सिक्योरिटी फोर्सेस की बड़ी कार्रवाई आईएसपीआर के मुताबिक एक हाई वैल्यू टारगेट गुलजार इमाम शंबे को गिरफ्तार किया गया है। इंटेलिजेंस इदारों ने मुसलसल अनथक काविशों के बाद गुलजार इमाम उर्फ शंबे को बलूचिस्तान से गिरफ्तार किया है। इसी हवाले से मजीद तफसीलात जानेंगे ब्यूरो चीफ जावेद बलोच से। जावेद, बताइएगा इस कार्रवाई की तफसीलात। वैस सिक्योरिटी फोर्सेस की एक बड़ी कार्रवाई है, बड़ी कामयाबी है। जो है वो गुलजार इमाम और शंबे को गिरफ्तार किया गया है। ये सिक्योरिटी फोर्सेस पर जो है वो दहशतगर्दाना हमलों में मुलव्वस था। बलूचिस्तान का अमन जो है वो तबाह करने में मुलव्वस था। जबकि इसकी अगर हम तफसीलात बताएं अपने नाज़रीन को तो 2009 तक जो है वो ठेकेदार और साफी बन के जो है वो भी काम करता रहा। फिर 2018 तक कालादम बलोच रिपब्लिक आर्मी में बरमदा बुगटी का जो है वो राइट हैंड रहा। इसके साथ साथ गुलजार इमाम 11 जनवरी 2022 को बलोच आर्मी और बलोच और आर्मी के इंतजाम की जिम्मेदारी में का सरबराह भी रहा। अब ये कार्रवाई ऐसी है कि जिसमें न सिर्फ सिक्योरिटी फोर्सेस पर हमले में मुलव्वस था ये शख्स, बल्कि जो इंडिया के साथ, अफगानिस्तान के साथ मुख्तलिफ पासपोर्ट बनाकर जो है वो कार्रवाई कर रहा था। बहुत शुक्रिया जावेद आपका। हाई वैल्यू टारगेट का गुलजार इमाम शंबे को गिरफ्तार किया गया है। आईएसपीआर के मुताबिक एयर सिक्योरिटी फोर्सेस की जानिब से ये कार्रवाई की गई है। सिक्योरिटी फोर्सेस ने बड़ी कार्रवाई की है। जावेद बलोच एक मरतबा फिर हमारे साथ मौजूद हैं। जावेद, बताइएगा कि इस कार्रवाई के दौरान किसी किस्म की कैजुअल्टी तो नहीं हुई? ये एक हाई वैल्यू टारगेट था अवैध, जिसे इंटेलिजेंस इदारों ने मुसलसल आंतरिक कोशिशों के बाद जो है उसे बलूचिस्तान से गिरफ्तार किया है। गिरफ्तारी करारदान तंजीमों और दुश्मन इंटेलिजेंस एजेंसियों के नापाक अज़ाइम के लिए एक बड़ा ये धचका साबित होगी। और आईसीआर के मुताबिक एक इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन था, जिसमें इसको टेस्ट किया गया और उसे जो है वो गिरफ्तार किया गया। गिरफ्तारी के बाद गुलजार इमाम को हकीकत का इदराक हुआ अवैस, जब उसने सिक्योरिटी फोर्सेस का रवैया और रियासती इदारों का रवैया जो है वो देखा, तो उसके बाद उसे इदराक हुआ कि वो वाकई एक गलत रास्ते पे था और दहशतगर्दी की रवैयों में मुलव्वस था। इसके साथ साथ अवैस तवील दौरानिए तक शिदत पसंदी की राह पर चलने के बाद गिरफ्तारी के दौरान जो है इसको जब इदराक हुआ तो उसने ये तस्लीम किया कि वो आइंदा गलती नहीं करेगा और सिक्योरिटी फोर्सेस और पाकिस्तान के साथ ताउन अपना जारी रखेगा। और जो लोग इस गलत रास्ते पर चल निकले हैं, रियासत के खिलाफ कार्रवाइयां कर रहे हैं, उनको पकड़ने में वो सिक्योरिटी फोर्सेस की मदद भी करेगा गुलजार इमाम? जी बिल्कुल। जब उसे गिरफ्तार किया गया और जो जैसे कि मैंने पहले बताया कि गिरफ्तारी के बाद जब उसने रियासती रवैया अवैस देखा कि रियासत जो है वो सिर्फ अपने मुल्क के दिफा के लिए, अपनी आवाम के दिफा के लिए सिक्योरिटी फोर्सेस जो है अपने फ़राइज़ सर अंजाम देती है और कुर्बानियाँ देती है, तो उस पर उसको इदराक हुआ कि वो वाकई गलत रास्ते पर था। उसमें गिरफ्तारी के बाद ये बताया जा रहा है कि उसने सिक्योरिटी फोर्सेस के साथ मुकम्मल ताउन की यकीन दहानी कराई है और जो है वो आइंदा ऐसे ऐसे गलत रास्ते पर न चलने का भी जो है वो वादा जावेद, किया है। आप हमारे साथ ही रह गए। इस वक्त हमारे स्पेशल कॉरेस्पॉन्डेंट शाहिद रिंद ने हमें ज्वाइन किया। शाहिद, एक तवील अरसे से पाकिस्तान के दुश्मनों की कोशिश है कि बलूचिस्तान के जरिए पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज किया जाए। आप क्या समझते हैं कि ये जो हालिया कार्रवाई हुई है जिसमें गुलजार इमाम को गिरफ्तार किया गया है, इस तरह के अभी मजीद भी लोग हैं जो वहां पर रियासत की राह से भटके हुए हैं? शाहिद रिंद, आपको मेरी आवाज़ आ रही है? ये आपको मेरी आवाज आ रही है? जी जी, मुझे आपकी आवाज़ आ रही है। प्लीज़ अगर आपने मेरा सवाल सुना है तो कंटिन्यू कीजिएगा। शाहिद रिंद, आप मुझे सुन सकते हैं? शाहिद रिंद से हम राब्ता कायम करेंगे। इंटेलिजेंस फोर्सेस की जानिब से कार्रवाई की गई है बलूचिस्तान में। गुलजार इमाम उर्फ शंबे, जो कि एक हाई वैल्यू टारगेट है, उसे गिरफ्तार किया गया है। गिरफ्तारी के बाद उसने अपनी कार्रवाइयों के ऊपर नदामत का इजहार किया, पशेमानी का इजहार किया। उसने इस बात को तस्लीम किया कि वो एक तवील अरसे से रियासत के खिलाफ कार्रवाइयाँ करके एक गलत रास्ते पर चल रहा था। जावेद, ये बताइएगा कि इस तरह के जो ऑपरेशंस हैं उनके बाद इस खित्ते की सिक्योरिटी मजीद बेहतर करने में मदद मिलेगी? अवैस चूंकि हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस, हमारे मुसल्लह अफवाज के जवान जो हैं वो न सिर्फ बलूचिस्तान बल्कि मुल्क भर में जो है वो दहशत गर्दों के खिलाफ कार्रवाई जारी रखे हुए हैं और कुर्बानियां भी अपनी जानों की पेश कर रहे हैं।
تو ایسے ہائی ویلیو ٹارگٹ کی گرفتاری جو ہے وہ اس بات کا ثبوت ہے کہ کس طرح سیکورٹی فورسز کے جوان دن رات اپنا کام کر رہے ہیں اور وطن کے دفاع کے لیے جو ہے اپنے فرائض انجام دے رہے ہیں. اس ہائی ویلیو ٹارگٹ کی گرفتاری کے بعد جو بلوچستان میں دہشت گردوں کی کاروائیاں ہیں، جو ملک دشمن عناصر کی کاروائیاں ہیں، اور جو غیر ملکی عناصر بلوچستان کا منتباہ کرنے کے لیے جو سرچیں کر رہے تھے، ان کو ایک بڑی ناکامی کا سامنا کرنا پڑا ہے، اور ایک بڑا دھچکا ہے ان کے لیے کہ اتنا ہائی ویلیو ٹارگٹ جسے کئی سالوں سے ٹریس کیا جا رہا تھا، اور یہ جو ہے وہ شنبے کبھی بلوچستان، کبھی انڈیا، کبھی افغانستان، اور کبھی کسی اور ملک سے اپنے آپ کو اپنے جاوید، نسل کو آپ ہمارے اپڈیٹ ساتھ کر ہی رہا رہے گا. ہمارے اسپیشل کورسپونڈنٹ شاہد رند نے بھی ہمیں جوائن کیا ہے. شاہد، بلوچ نیشنل آرمی کا جو بانی ہے گلزار شمبے، اسے گرفتار کیا گیا ہے. اس گرفتاری کے بعد بلوچستان میں جو اس طرح کے ایلیمنٹس ہیں جو کہ اینٹی سٹیٹ ہیں، ان کو کتنا بڑا دھچکا پہنچے گا؟ جی دیکھیں، اگر دھچکے کی ہم بات کرتے ہیں تو گلزار امام جو اس وقت ملیٹنسی بلوچستان میں ہے، اس میں اگر ہم ٹاپ 3 کی جو لیڈرشپ کی بات کرتے ہیں، اس میں تیسرے نمبر پر آتے ہیں. اور ایک چیز جو سب سے اہمیت کی حامل ہے وہ یہ ہے کہ اس گرفتاری کی بہت سی چیزوں کو بھی دیکھنا ہوگا. گرفتاری کے بعد ان سے جو چیزیں سامنے آئیں گی، گراؤنڈ پہ کیا کچھ ہو رہا ہے، اس کے علاوہ خطے میں جو صورتحال ہے، یا جو ماضی میں ہم افغانستان کے حوالے سے بات کرتے رہے کہ وہاں سے مداخلت ہوتی رہی ہے بھارت کی جانب سے، تو اس گرفتاری بہت سے حقائق منظر پر آئیں گے جب کبھی وہ سیکورٹی فورسز انہیں ریویل کریں گی، کیونکہ اس وقت صرف گرفتاری کی کنفرمیشن ہوئی اور بہت اہمیت کے حامل کمانڈر تھے. تیسرے نمبر پہ آتے ہیں یہ اپنی جو ملیٹنٹ لیڈرشپ ہے، جیسا کہ 3 تنظیموں کا جو الائنس ہے اس میں یہ 3rd ٹیئر پہ تھے کمانڈنگ لیول پہ. تو انتہائی اہمیت کی عامل ہے. لیکن اب آہستہ آہستہ جب چیزیں سامنے آئیں گی جو ریویل کریں گے یہ، تو اس سے اندازہ ہوگا ریاست کو اور ریاست کے اداروں کو کہ بلوچستان میں کیا ہو رہا ہے، کیسے ہو رہا ہے، اور یہ ایک نیریٹو اسٹرینتھن کرنے کا انٹرنیشنل ورلڈ کے سامنے بھی ایک موقع ملے گا. اچھا شاہد، جس طرح سے ہمسایہ ملک کی اس ریجن کے اندر انوالومنٹ ہے، ہم نے دیکھا کہ کلبھوشن یادو جو ہے اس نے بھی اعتراف کیا کہ وہ یہاں پر کافی عرصہ ایکٹیو رہا. تو پاکستان کو اس سلسلے کو انٹرنیشنل کمیونٹی کو ہائی لائٹ کرنے کے لیے بھارت کے خلاف کس طرح پرو ایکٹیو ہونا پڑے گا؟ اس وقت گرفتاری ہوئی ہے اور گرفتاری بہت اہمیت کی حامل ہے اور انتہائی ہائی ویلیو ٹارگٹ ہے. اس گرفتاری کے بعد اس سے جو انٹروگیشنز ہوں گی، ان انٹروگیشنز میں کیا چیزیں سامنے آتی ہیں، اس کی بنیاد پر گورنمنٹ آف پاکستان ایک مضبوط ڈوسیئر تیار کر سکتی ہے. اس میں جہاں جہاں سے بھی انہیں سپورٹ رہی ہے ان ممالک کے حوالے سے عالمی فورمز موجود ہے، کیونکہ یہ تو ایک واضح سی بات ہے کہ بلوچستان میں جو کچھ ہوتا رہا ہے، پاکستان گزشتہ کئی عرصوں سے نہ صرف یہ کہتا رہا ہے کہ اس میں بھارتی مداخلت رہی ہے، ماضی میں افغانستان کے ذریعے رہی ہے، اور کلبھوشن کی گرفتاری جو ہے وہ بھی ہمیں بہت کچھ ظاہر کرتی ہے. اور اس وقت جو خطے میں صورتحال ہے جس میں عالمی جو صف بندیاں ہیں وہ ہو رہی ہیں، تو میرا خیال ہے ایک ایسے موقع پر پاکستان کے پاس ایک موقع ہے. یہ جو بھی ریلیویشنز ان سے ہوتی ہیں، جو کچھ یہ ریویل کرتے ہیں، اس سے پاکستان اپنا جو ایک کیس ہے اسے اسٹرینتھن کر سکتا ہے. تو شاید افغان سرزمین پاکستان کے خلاف استعمال نہ ہو، وہاں پر بلوچ علیحدگی پسند جو ہیں پناہ نہ حاصل کر سکے، اس سلسلے میں کیا اسلام آباد اور کابل کے درمیان رابطے ہو رہے ہیں؟ میری معلومات کے مطابق اس وقت جو ریلیشن ہے افغانستان اور کابل کے مابین، دونوں چونکہ برادر اسلامی ملک ہے، ماضی کا ایک ہسٹری کا ہمارا تعلق ہے، لیکن کچھ وجوہات کی بنا پر کچھ ایسی چیزیں ہیں جہاں پر تھوڑا سا ایک ہمیں گیپ یا ٹرسٹ ڈیفیسٹ نظر آتا ہے، جن کو دونوں طرف کی قیادت کو بیٹھ کے حل کرنا ہوگا، خاص کر افغان لیڈرشپ کو، اور پاکستان کو بھی پرو ایکٹیولی اس سارے معاملے کو اپنے پڑوسی ممالک کے ساتھ اور عالمی ورلڈ کے ساتھ اٹھانا ہوگا. اب وہ کس حد تک ہمارا دفتر خارجہ اس میں کامیاب ہوتا ہے، یہ امتحان ہے دفتر خارجہ کا. شاہد، آپ ہمارے ساتھ ہی رہے گا. جاوید، جن ناظرین نے ہمیں ابھی ابھی جوائن کیا ان کے لیے ایک مرتبہ پھر اس اہم گرفتاری کی تفصیلات بتائیے گا. گلزار امام عرف شمبے جو ہے اس کو گرفتار کیا گیا ہے سیکورٹی فورسز کی طرف سے، اور یہ ہائی ویلیو ٹارگٹ تھا جو 2009 سے پہلے جو ہے وہ اپنی کارروائیوں میں اپنا ملوث رہا. بلوچستان کا منتباہ کرنے کے لیے افغانستان کے ساتھ رابطے، انڈیا کے ساتھ رابطے اور دیگر ممالک کے پاسپورٹ جو ہے وہ یہ ٹریول کرتا، اور نہ صرف سیکورٹی فورسز کو نشانہ بنا رہا تھا بلکہ بلوچستان کی عوام، بلوچستان کے جو ہے وہ عوام کو بھی نشانہ بنایا جا رہا تھا. جو املاک تھیں اس کو تباہ کیا جا رہا تھا.
गुलजार इमाम 11 जनवरी 2022 को बलोच रिपब्लिक आर्मी और यूनाइटेड बलोच आर्मी के इंतजाम के रिजल्ट में जो है बनने वाली तंजीम का सरबराह भी बना, बरामदा बूटी का डिप्टी भी रहा और फिर मुख्तलिफ कार्रवाइयों में बराह रास्त मुलव्वस रहा। इसकी गिरफ्तारी के लिए जो है वो सिक्योरिटी फोर्सेस के जवान और इंटेलिजेंस इदारे जो है वो काफ़ी अच्छे से कोशिशों में लगे हुए थे और अब इसे एक इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन में जो है वो गिरफ्तार कर लिया गया है। इस गिरफ्तारी से अवैध जो दहशतगर्द तंजीमें काम कर रही हैं बलूचिस्तान का अमन तबाह करने के लिए, उनको एक बड़ा धचका लगा है और जो गैर मुल्की अनासर हैं, जो मुल्क दुश्मन अनासर बाहर बैठ के ऑपरेट कर रहे हैं बलूचिस्तान में कार्रवाइयों को, उनके लिए एक बड़ा धचका है जो अफगानिस्तान में बैठ के या इंडिया में बैठ के या बाकी ममालिक में बैठ के बलूचिस्तान के अवाम को निशाना बना रहे हैं और सिक्योरिटी फोर्सेस को निशाना बना रहे हैं। तो ये एक बड़ी कार्रवाई है सिक्योरिटी फोर्सेस की, जिससे जो है बलूचिस्तान का अमन जो है वो बहाल करने में बड़ी मदद मिलेगी और जो पहले कार्रवाइयाँ हो चुकी हैं दहशतगर्दी की, उसको जो है वो ट्रेस करने में, उनके जो दहशतगर्द को गिरफ्तार करने में जो है वो बड़ा हेल्पफुल होगा ये। जावेद, आप हमारे साथ ही रहेगा। शाहिद, सी पैक को आगे लेकर जाना है, गवादर की तामीर और तरक्की है, इन तमाम मामलात पे भी जो बलूचिस्तान के अंदर अलहदगी पसंद तंजीमें हैं उनके खिलाफ क्रैकडाउन मजीद तेज होने से बेहतरी आएगी? जी देखें, आपको बलूचिस्तान के केस में जो सूरत हाल है उसमें जैसे कहते हैं एक स्ट्रेटजी के साथ आगे नहीं बढ़ना होगा। इट्स नीड मल्टी प्रोंग स्ट्रेटजी। आपको काइनेटिक के साथ नॉन काइनेटिक पे भी काम करना होगा। सिर्फ ऑपरेशन से मसाइल हल नहीं होंगे। बलूचिस्तान का जो मसला है वो बैड गवर्नेंस भी है। बलूचिस्तान का जो डेवलपमेंट मॉडल है उसको भी बदलने की जरूरत है। जो रूट कॉजेज हैं इस इशू के, देखें ऑपरेशंस करके आप आर्जी रिलीफ ले सकते हैं, आर्जी तौर पे चीजों को रोक सकते हैं, लेकिन अगर लॉन्ग रन की हम बात करते हैं और इशू के रिजॉल्व की बात करते हैं तो आई थिंक उसके लिए आपको पॉलिटिकल ओनरशिप की भी जरूरत है। सिर्फ सिक्योरिटी फोर्सेस देखें। शायद अब हमारे साथ ही रहेगा इस वक्त ब्रिगेडियर रिटायर्ड फारूक हमीद, सीनियर दिफाई तज्जियाकार, उन्होंने हमें ज्वाइन किया है। फारूक साहब, जिस तरह से बलूचिस्तान से ये हाई वैल्यू टारगेट गिरफ्तार किया गया है, बलोच नेशनल आर्मी का ये बानी है गुलजार शंबे, आप क्या समझते हैं कि इस तरह की जो कार्रवाइयाँ हैं उनमें तेज़ी आने से बलूचिस्तान का इलाका सिक्योर होगा, पाकिस्तान की डेवलपमेंट आगे जाएगी? बहुत शुक्रिया। देखिए, पहली बात तो ये है कि ये अच्छी खबरें आ रही हैं रिपीटेडली कि वहाँ पे जो इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन हो रहे हैं, खासकर साउथ बलूचिस्तान में, ये और भी जहाँ कोस्टल एरिया में जहाँ पे इनकी प्रेजेंस है और जहाँ पे ये लोग हमले करते रहे BLA और BRA वाले, तो अब आप देखें कि इसमें रिपीटेड हमें कामयाबियाँ मिल रही हैं और इन लोगों के खिलाफ इनके जो बड़े हाई वैल्यू टारगेट्स हैं वो भी उनको भी हम मार रहे हैं और उनकी जिसको कहते हैं कमर तोड़ रहे हैं उनकी, जो उन्होंने दोबारा एक दफा अपना सर उठाया था बलूचिस्तान में दहशतगर्द की कार्रवाइयों में। जाहिर बात है उनका एक्शन यही है कि वो क्या चाहते हैं, ऑब्जेक्टिव सी पैक को डिरेल किया जाए अपना, और जो पाकिस्तान के जो वहाँ पे इंटरेस्ट हैं हमारे बलूचिस्तान में, ये जो माइनिंग इंटरेस्ट हैं और ऐसी चीजें स्ट्रेटेजिक इंटरेस्ट हैं, उनको खत्म किया जाए। लेकिन मैं समझता हूँ कि जितना ये भरपूर कार्रवाई होगी, जितने इन लोगों को मारा जाएगा, उतना ही बलूचिस्तान में अमन और आएगा, गवादर प्रॉस्पर करेगा। और फारूक साहब, ये बताइएगा कि किस तरह से जो बलूचिस्तान का रहने वाला नौजवान है उसे इन लोगों से के पास जाने से रोका जाए, जिस तरह से ये लोग लोगों को गुमराह करते हैं, उस हवाले से रियासत को क्या करना चाहिए? नहीं जी, देखें बात बड़ी क्लियर है कि जनरल मुशर्रफ के दौर से, उसके बाद में जनरल कियानी के दौर से थ्रू आउट हम देख रहे हैं कि रियासत पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज, हुकूमत पाकिस्तान सारे ने और बलूचिस्तान की गवर्नमेंट ने बिल्कुल एक भरपूर उनका एक काम चल रहा है बलूचिस्तान में अमन कायम करना और लोगों को जॉब अपॉर्चुनिटीज, इकोनॉमिक टर्नअराउंड, लोगों की वहाँ पे एजुकेशन और बहुत से ऐसे वोकेशनल ट्रेनिंग हो गए। उनकी एक बड़ा जो एजुकेशन का सिस्टम है FC ने बनाया, फौज ने बनाया वहाँ पे, और हेल्थ केयर फैसिलिटीज। तो यही एक तरीका होता है। फिर बड़ी तादाद में, हजारों की तादाद में बलोच नौजवान जो हैं उनको जॉब अपॉर्चुनिटीज, उनको मुसल्लह अफवाज में इंडक्ट किया जा रहा है, आर्मी, नेवी, एयरफोर्स में बाय द थाउजेंड्स। तो वो जो एहसास से महरूमी वाली कैफियत थी, मेरा ख्याल अब वो खत्म होगी, वो नहीं रही उस तरह। फाइनेंशियल का नो प्रॉब्लम, उनको अच्छा शेयर मिल रहा है जो कि NFC अवार्ड के तहत बलूचिस्तान को मिलना चाहिए। पहले बहुत कहा जाता था जी हमें, हमारी एहसास से महरूमी ये है कि हमें पैसे नहीं दिए जाते हैं, वो तमाम चीजें खत्म हो गई। तो एक बड़ी अच्छी कौमी हिम्मत अमली के तहत देखें
ایک نیشنل کنسنسس ہے کہ ہم نے بلوچستان کو ٹرن اراؤنڈ کرنا ہے اکنامکلی, پولیٹیکلی, سوشلی, ایجوکیشن وائز, اور ان کو پھر مین اسٹریم میں لے کے آنا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو دہشت گردی ہے یہ تو فورن اسپانسرڈ ہے اکراس افغانستان. وہاں سے ابھی بھی آپ کو پتا ہے کہ انڈین ہو گئے, را ہو گئے, وہ ری گروپ کر رہے ہیں افغانستان میں. وہ بیسس ابھی بھی ان کے ٹی ٹی پی کو سپورٹ کرتے ہیں, بی ایل اے کو سپورٹ کرتے ہیں, تو وہی یہ کام کرا رہے ہیں. تو لہٰذا یہ جب تک ریاست کا ایک بھرپور میں سمجھتا ہوں کہ جو یہ چل رہا ہے آپریشن, سیریز آف آپریشن اگینسٹ یہ بلوچ ملیٹنٹس, جو میں سمجھتا ہوں باقیات رہ گئے ہیں. دیکھیں مین ان کی کمر تو توڑ دی گئی ہے, باقیات رہ گئے, تو یہ چلتے رہنا چاہیے جب تک یہ بالکل جو ہے ان کو ختم. بہت بہت شکریہ بریگیڈیئر ریٹائرڈ فاروق حمید صاحب بات کر رہے تھے. شاہد ہند, جس طرح کے بریگیڈیئر صاحب نے بات کی کہ بلوچستان کے نوجوانوں کو تعلیمی مواقع دینے کے لیے سیکیورٹی فورسز بہت قابل قدر کردار ادا کر رہے ہیں. جو این ایف سی ایوارڈ ہے اس میں بلوچستان کا جو حصہ ہے, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ بلوچستان کے کن کن سیاسی امور کو ایڈریس کرنے کی ضرورت ہے تاکہ اس خطے کو سیکیور کیا جا سکے؟ اس طریقے سے بریگیڈیئر فاروق حمید صاحب گفتگو کر رہے تھے, وہ ایک اس کو سیکیورٹی لینس سے جس طرح سے ڈسکس کر رہے تھے, مے بی ان کا یہ اپنا اوپینین ہو, لیکن میں جو صورتحال دیکھتا ہوں بلوچستان کی, اس میں دیکھیں سب سے بڑا پرابلم یہ ہے, انہوں نے بتایا کہ کیا کیا انیشیٹوز لیے گئے. یہ سارے انیشیٹوز انہوں نے بتایا کہ آرمی یا ایف سی یا فلاں فلاں کی طرف سے لیے گئے. جو سویلین گورنمنٹ کا رول تھا 7th NFC ایوارڈ کے بعد, جو 1300 سے 1500 ارب روپیہ بلوچستان منتقل ہوا, کیا 2010 چلے, میں 2002 کو بھی کاؤنٹ نہیں کرتا, میں 2008 تک کا ٹائم بھی کاؤنٹ نہیں کرتا, 2010 کے بعد آنورڈ پچھلے 12 سالوں میں 1300 سے 1500 ارب روپیہ 7th NFC ایوارڈ کے ذریعے بلوچستان منتقل ہوا ہے. کیا ہمیں زمین پہ کوئی میگا پروجیکٹ نظر آتا ہے؟ کیا بہتر ہیلتھ فیسلٹیز نظر آتی ہیں؟ جو میں نے ابتدائی بات کی تھی کہ بلوچستان میں آپ کو جسے کہتے ہیں ایک طرف جہاں پہ آپ سمجھتے ہیں کہ آپریشنز کی ضرورت ہے, ریاست سمجھتی ہے, ریاست کا فیصلہ ہے, پارلیمان بیٹھی ہے, جمہوری حکومت ہے, وہ یہ فیصلے کرتی ہے. دوسری طرف آپ نے ایک ڈیولپمنٹ اور گورننس ماڈل کو بدلنا ہوگا. روٹ کاز کو جب تک آپ جو ہے نا ایڈریس نہیں کریں گے, آپ کو جو بھی کامیابی. بالکل ٹھیک ہے شاہد ہند, آپ ہمارے ساتھ ہی رہیے گا. جاوید بلوچ بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں, اس وقت ہمیں جوائن کر رہے ہیں. بریگیڈیئر ریٹائرڈ محمد یوسف سینئر دفاعی تجزیہ کار ہیں. بریگیڈیئر ریٹائرڈ محمد یوسف صاحب, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ گلزار شمبے جو کہ بلوچ نیشنل آرمی کا بانی تھا, اس کی جو گرفتاری ہے بلوچ علیحدگی پسندوں کے لیے کتنا بڑا بلو ہوگا؟ یہ چھوٹی چھوٹی کامیابیاں تو حاصل ہوتی رہی ہیں. اصل بات یہ ہے کہ ابھی جو آپ اس میں سن رہا تھا, کوئی بات کر رہا تھا کہ ہمیں جو روٹ کاز ہے اس کی طرف جانا ہے. یہ آج کی بات نہیں ہے, پچھلے 40 سال سے ہم اس مسئلے میں سلجھے ہوئے ہیں. فوج قربانیاں دے رہی ہے, عوام بھی دے رہے ہیں, لیکن یہ جو مسئلہ ہے دہشت گردی کا, جس میں ہمیں پوری طرح یقین ہے کہ باہر کی فورسز جو ہیں وہ بھی باہر کے ملک اس میں انوالوڈ ہیں. کلبھوشن ایک کیس ہے ہمارے سامنے ہے. اگر ایسا کہ انڈیا والے ہمارا پکڑ لیتے تو پوری دنیا میں انہوں نے اس کو سر اٹھا لینا تھا, لیکن ہم خاموش ہیں. ہمارے سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ ہمارا قومی سطح پر کوئی ایسی بڑی پالیسی نہیں ہے کہ ہم نے مستقل بنیادوں پر دہشت گردی کو کیسے ختم کرنا ہے. حکومت آتی ہے, ہر حکومت کی اپنی پالیسی ہے, کوئی کچھ کہتا ہے, کوئی کچھ کہتا ہے. یہ جب تک آپ قومی سطح پر ایک ایسی پالیسی نہیں بنائیں گے جو کہ ملک کے لیے, اسٹیٹ کے لیے ہوگی, کسی ایک خاص حکومت کے لیے نہیں ہوگی, یہ مسئلہ ختم نہیں ہوگا. اور دوسری میں آپ سے عرض کروں, مجھے بھی تھوڑا بہت فوج میں سیکورٹی کے ساتھ میرا تعلق رہا ہے. دیکھیں, جب تک آپ مقامی آبادی کو فوج کے ساتھ مل کے یہ کام نہیں کریں گے, اس وقت تک آپ اس مسئلے پر قابو نہیں پا سکتے. اور اس کے لیے انتہائی ضروری ہے کہ جو فوج دہشت گردی میں, چاہے بلوچستان ہو یا فاٹا ہو, سوات ہو, جہاں پہ بھی لڑ رہی ہے, جب تک لوکل جو آبادی ہے اور اس کے جو ریپرزینٹیو ہیں, صحیح ریپرزینٹیو ہیں جن پر عوام کو اعتماد ہے, ان کو مل کر کے آپ کو ایک ایک بندے کی نشاندہی کرنی ہوگی کہ یہ کون ہے جو باہر سے کسی کو کوئی پناہ دیتا ہے تو پھر جا کے دہشت گردی کرتا ہے. کلبھوشن یہاں پہ بلوچستان میں دہشت گردی کرا رہا تھا, یہ کر رہا تھا, تو لوکل لوگ اس کی مدد کر رہے تھے. تو اس مسئلے کو بڑی مستقل بنیادوں پر اور بڑی حوصلے کے ساتھ اور صبر کے ساتھ ختم کرنے کی ضرورت ہے. لیکن بدقسمتی ہماری یہی ہے کہ ہماری جو ہے یہاں پر ہمارے جو قومی لیڈر ہیں وہ آپس میں ہی ایک دوسرے کے قریبان کو پکڑے ہوئے ہیں. پچھلے 75 سال میں یہاں پر سیاسی استحکام ہی نہیں آ سکا, کوئی ایسی بات ہی نہیں ہو سکی کہ لوگ جو عام آدمی ہیں یا جو عام آدمی کے مسئلے ہیں یا دہشت گردی ہے اس کی طرف کسی کی توجہ ہو. تو اس لیے
بنیادی مسئلہ جو ہے وہ یہ ہے کہ سیاسی استحکام لایا جائے. بنیادی مسئلہ اور سیاسی استحکام ہے. بہت بہت شکریہ. بریگیڈیئر ریٹائرڈ محمد یوسف صاحب. شاہد رند اور جاوید بلوچ بھی ہمارے ساتھ موجود تھے.